لاہور میں شہباز شریف کی زیر صدارت پارٹی بورڈ کا اجلاس ہوا، جس میں مسلم لیگ نون کے سابق صدر نواز شریف اور دیگر شرکا نے بھی شرکت کی۔ اجلاس میں ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ این اے 118 سے ملک ریاض، این اے 124 سے حمزہ شہباز شریف الیکشن لڑیں گے، این اے 125 سے ایک نشست پر سردار ایاز صادق، پرویز ملک وحید، عالم خان اور میاں مرغوب احمد خان کے نام دیے گئے ہیں، این اے 131 سے خواجہ سعد رفیق اور این اے 126 کے لیے میاں مرغوب احمد، رانا مشہود اور مہر اشتیاق احمد کے نام دیے گئے۔ مسلم لیگ نون کی مریم نواز کو این اے 125 اور 127 سے الیکشن لڑنے کے لیے چنا گیا ہے۔ این اے 128 سے روہیل اصغر، این اے 129 سے ایاز صادق اور خواجہ سلیمان رفیق کو چنا گیا ہے، این اے 130 سے خواجہ احمد احسان اور این اے 133 سے زعیم قادری کے ناموں پر غور کر کے فیصلہ کیا گیا، این اے 135 سے سیف الملوک کھوکھر کو ٹکٹ جاری کیا گیا، این اے 136 سے قومی اسمبلی کی نشست کے لیے ملک افضل کھوکھر کو ٹکٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ 25 نیوز لاہور۔